जलाल के लिए अपने खादिम को इस्तेमाल करे, अपना वक्त, अपना ताया हुआ कलाम उसके मुंह में रख दे, जो हम में से हर एक के लिए बरकत का सबब बन जाए, तरक्की का सबब बन जाए। प्रेज़ हालेलुया। हमारे दरमियान में पास्टर परवेज रावलपिंडी से मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि वो आए और खुदा के खादिम के लिए दुआ करें कि खुदा अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करें। प्रेज़ हालेलुया। तारीफ हो। आंखों को बंद कीजिए। तेरी हजूरी के लिए जिसमें खुदावंद तू अपने लोगों के दरमियान में मौजूद है, तेरी मौजूदगी में तेरे लोग तुझसे बरकत पाते हैं। खुदावंद इस वक्त तेरे जिंदा और मौसूल कलाम की कुदरत को तेरे खादिम पर मांगता हूँ। आया आसमानी बाप अपने आसमान को खोल दे, गहरे भेद, गहरे मकाशवा अपने बंदा पर खोलकर उसे इस्तेमाल कर। खुदाम तेरी कुदरत आसमानी उसके बदन में आ जाए, ताकि ऐ खुदाम तेरा जलाल ज़ाहिर हो, लोग खुदाम तेरे कलाम की सच्चाइयों को जान सकें, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है सच्चाई से वाकिफ हो तो सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। सच्चाई तेरा जिंदा कलाम है, सच्चाई तेरा यीशु नाम है, और जो इसको जान लेते हैं वो आजाद हो जाते हैं, वो अपने लिए बरकत को हासिल कर लेते हैं, और जो तेरे मकासद को कबूल करते हैं, यीशु नाम के मकासद के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं। तेरे खादिम के लिए एक बार फिर हम मिलकर खुदम तेरे खादिम के लिए तेरी कुव्वत को मांगते हैं। जब तक खुदम तेरी कुव्वत तेरे बंदों को हासिल ना हो उतनी देर तक बोलना ऐ खुदम मुश्किल है। हम शुक्रगुजारी करते हैं कि सारे हालात में खुदा तूने अपने लोगों को जमा किया है, ताकि आए खुदा आज का कलाम तेरे लोग सुनकर आए खुदा बाहर हो जाएं, और उन तालीमों से जो खुदम तेरे नाम से दूर हैं, खुदम उनको छोड़कर तेरी हकीकत को जान ले। तेरे बंदा पर तेरी बरकत चाहते हैं। सारे ऑर्गेनाइज करने वाले प्रोग्राम के लिए खुदम तेरा शुक्र हो। सारे प्रोग्राम में खुदम हम तेरे लहू को मांगते हैं, तेरे लहू की बाढ़ लगा देते हैं, ताकि दुश्मन अपनी इसकी सारी टूटें, तमाम उसके मंसूबे यीशु के नाम से हमेशा के लिए नाकाम हो जाएं। तेरे लोग जो तेरे नाम से कराते हैं आए खुदा तुझ में आगे बढ़ते चले जाएं, और तेरा जलाल ज़ाहिर हो। हमारी इस दुआ को सुन और कबूल फरमा, तेरे यीशु नाम से मांगते पा लेते हैं। तो हाथ खड़ा करना, वो आपको पेंसिल पहुंचा देंगे, ठीक है, लिखने के लिए। अभी नहीं, वो जब आपके सामने नजर आएंगे तो आपकी तालियों की गूंज में मैं ब्रदर आफ्ताब अनवर को, जो खुदाम के अजीम खादिम हैं, उनको दावत देता हूं कि वो आए और पहले सेशन को शुरू करें। भाई आपका मन रूह है और तख्लीक के एतबार से बाप ठहरा और मुजस्सम होकर बेटा कहलाया, उसके नाम में आप सबको सलाम कह रहे। जो बातें आज खुदा ने मुझे आप सबके लिए दी हैं, मेरी गुजारिश है कि जरा गौर से सुनिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आप कोई पॉइंट मिस करें, और अगर पॉइंट मिस होगा तो फिर आप बात समझ नहीं सकेंगे। सबसे पहले खुदा के बाद मैं शुक्रगुजार हूं पास्टर क्रिस्टोफर बिस्मल का, पास्टर शमशाद साहब का, और दूसरे तमाम हम खिदमत भाइयों का जिन्होंने इस प्रोग्राम को अरेंज किया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम की बशारत के लिए मुझे यहां पर बुलाया। मैं जब 21 या 22 साल का था, बहावलपुर में रहता था, और मैं उस वक्त मुबशराना खिदमत में नहीं था, तो मैं कराची के लिए एक रोया देखता था कि कराची में मुझे बुलाया गया है और मैं खुदा का कलाम सुना रहा हूं। लेकिन अजीजों, इससे बड़ी खुशी की बात मुझे ये मालूम नहीं था
کہ میں کبھی کراچی میں جا کر خدائے واحد کی تعلیم دوں گا. ہاللیلویا. میری خوشی کی آج انتہا نہیں ہے. بے شک خدا نے اپنی رویا پوری کی ہے، لیکن اس سے بڑھ کر میں اس بات پر خوش ہوں کہ خدا نے اپنے واحد نام کی خاطر مجھے یہاں پر بلایا. اس وقت میں تثلیث کو مانتا تھا، اس لیے مانتا تھا کہ میں پیدا ہی وہاں ہوتا. سال کا ہوا تو بہاولپور میں ایک بیپٹسٹ پاسٹر آئے جن کا نام عمر مسیح تھا. ان کے وسیلہ سے میں سمجھ سکا کہ مجھے توبہ کی ضرورت ہے اور بپتسمہ لینے کی ضرورت ہے. میں نے توبہ کی اور بپتسمہ لیا، اور اس کے بعد میں تقریباً 24 سال تک بیپٹسٹ رہا. راس الاتقاد بیپٹسٹ. ٹھیک ہے، میرا بہت پکا ایمان تھا اور میں تثلیث کو اسی طرح مانتا تھا جیسے بیپٹسٹ مانتے ہیں، یا تثلیث کو ماننے والے دوسرے پینٹیکوسٹل چرچز مانتے ہیں، اور یا چرچ آف پاکستان مانتا ہے، یا یو پی مانتا ہے. اور میرے ذہن میں تثلیث پر کبھی کوئی شک نہیں آیا. کیمپ مبارک مری میں پچھلے 13-14 سال سے مجھے بلایا جاتا تھا اور میں وہاں پر خدا کا کلام پیش کرتا. تقریباً 4 سیشنز ہوتے تھے. ایک سال جب میں وہاں گیا تو مجھے بتایا گیا کہ ہمارے درمیان ایک مسلم فیملی ہے. اسپیکر کو بتاتے ہیں تاکہ وہ متاثر رہے. تو جب میں خدا کا کلام پیش کرتا، ان کے مضمون کے مطابق میرا دل مطمئن نہیں تھا. خدا کا روح مجھے ابھار رہا تھا اور میں یہ سوچ کر کہ انتظامیہ نے مجھے جس مضمون کے لیے بلایا ہے مجھے اس سے ہٹنا نہیں چاہیے، میں اس آواز کو دباتا. 2 میسیجز تو میں نے دے دیے لیکن میں تیسرا نہیں دے پایا. خدا کے روح نے مجھے زور سے ابھارا اور مجھے کہا کہ اپنے میسج کو تبدیل کرو. اور میں نے جو تیسرا میسج دیا اس میں میں نے مضمون کے مطابق میں ہرگز نہیں بولا، اور نہ ہی میں نے انتظامیہ کو بتایا کہ میں مضمون کو چھوڑ چکا ہوں. میں نے بیٹے کو کی وضاحت کرنے کی کوشش کی کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا کیسے کہتے ہیں. اور جب وہ میسج ختم ہوا تو اسی مسلم فیملی کی ایک لڑکی نے مجھے کہا کہ آپ نے بہت اچھے طریقے سے بیان کیا ہے، ہمارے ذہن میں بہت ساری غلط فہمیاں تھیں جو دور ہوئی ہیں. اس سے میری حوصلہ افزائی ہوئی. اور جب میں گھر واپس آ گیا تو میں سوچنے لگا کہ اگر کوئی ایک آدمی بات سمجھ سکتا ہے تو باقی بھی سمجھ سکتے. اس لیے ضروری ہے کہ میں اس پر کچھ لکھوں. اور میں نے ایک آرٹیکل لکھا جس کا نام رکھا عظمت کلمت اللہ. اس پہ میں نے بیان کرنے کی کوشش کی اپنی سمجھ کے مطابق جو خدا نے مجھے دی ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو بیٹا کیسے کہتے ہیں. کچھ مسلم دوستوں کو میں نے دیا، انہوں نے کہا کہ آپ نے بہت اچھے طریقے سے بیان کیا ہے. میرا حوصلہ اور کچھ بڑھا اور میں سوچنے لگا کہ تثلیث پر کیوں نہ لکھا جائے. اور اب میرے ذہن میں یہ خیال ہرگز نہیں تھا کہ جب میں تثلیث پر لکھوں گا تو میں مسیحیوں کے لیے لکھوں گا. میں مسیحیوں کے لیے نہیں لکھ رہا، میں اپنے مسلم بہن بھائیوں کے لیے لکھ رہا ہوں. اور یہ ایک عجیب بات محسوس ہوتی ہے کہ کوئی یہ کہے کہ ان کے لیے تثلیث کی وضاحت کی جائے جو تثلیث کو مانتے نہیں. لیکن چونکہ میں قرآن مجید پڑھتا تھا مجھے 3 باتوں کا علم تھا. ایک یہ کہ ہمارے مسلم بہن بھائی مانتے ہیں خدا کی مشیت کو، جس کا مطلب ہے دی ول آف گاڈ. اور دوسرا وہ مانتے ہیں کلمت اللہ کو، خدا کے کلمے کو، جس کا مطلب ہے دی ورڈ آف گاڈ. ٹھیک ہے. اور تیسرا وہ مانتے ہیں روح اللہ کو، جس کا مطلب ہے خدا کی روح. تو میں نے سوچا کہ دی ول آف گاڈ کو باپ کے ساتھ، دی ورڈ آف گاڈ کو کلمے کے ساتھ،
اور روح کو روح القدس کے ساتھ بیان کیا جائے، اور یہ بیان کیا جائے کہ ہم بھی تقریباً وہی بات کہہ رہے ہیں جو آپ لوگ مانتے ہیں. ٹھیک ہے، خیال تو اچھا محسوس ہوتا ہے، لیکن جب میں آگے آگے بڑھا، جہاں تک میرے ذہن کی باتیں تھیں میں بیان کر چکا. میں یہ کہنے کی کوشش کر رہا تھا کہ خدا ایک ہے لیکن اس میں شخص 3 ہیں، اور وہ اس طرح ہے جیسے پانی کی مثال جس میں H2O ہے. ٹھیک ہے، 2 ہائیڈروجن کے آئٹم اور 1 آکسیجن کا، پھر بھی وہ 3 نہیں بلکہ 1 ہے. پھر ہمارے ہاں سورج کی مثال لی جاتی ہے کہ سورج ہے، اس میں روشنی ہے، گرمی ہے، سورج کا اپنا وجود ہے. پھر انڈے کی مثال لی جاتی ہے. میں نے وقت کی مثال دی، ماضی، حال، مستقبل. وقت میں 3 زمانے ہیں تو بھی وقت ایک ہی ہے. اس طرح کی مثالیں شاید کچھ چند ایک اور میرے ذہن میں آتی گئی اور میں بیان کرتا گیا. ساتھ میں یہ لکھتا کہ یہ محض مثالیں ہیں کیونکہ خدا اپنی تخلیق کردہ کسی بھی چیز کی مدد نہیں. کیوں؟ اور پھر یہ بات بھی ذہن میں آنے لگی کہ جو ایٹم ہے وہ تو مردہ ہیں. زمانے میں 3 زمانے ہیں وقت میں، لیکن وہ بھی مردہ ہیں. وہ تو جانتے نہیں کہ ہم 3 ہیں. لیکن اگر خدا میں 3 شخص ہیں تو وہ تو جانتے ہیں، وہ تو زندہ ہیں، وہ تو ہم کلام ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں. وہ باپ بیٹے کو زمین پر مجسم کر بھیجتا ہے، روح القدس درمیان میں کام کرتا ہے، بیٹا مصلوب ہو جاتا ہے، باپ آسمان پر ہے، روح درمیان میں ہے. کسی تخلیق شدہ چیز کو اس طرح کیسے بیان کیا جا سکتا ہے مثال دے کے؟ کیوں جی بہنوں بھائیوں، کیا جا سکتا ہے؟ نہیں کیا جا سکتا. انڈے کی مثال بڑی چھوٹی ہے، H2O کی مثال بڑی چھوٹی ہے، سورج کی مثال بڑی چھوٹی ہے. سورج کو تو علم ہی نہیں کہ میں وجود رکھتا ہوں. تو خدا تو علیم کل ہے، خدا تو سب کچھ جانتا ہے، اس نے تو سب کچھ پیدا کیا ہے. پھر مادی چیزوں کے ساتھ اسے کیسے تشبیہ دی جا سکتی ہے؟ ممکن ہی نہیں. میں تھوڑا الجھنا شروع ہو گیا، میرے ذہن میں باتیں نہیں ہو رہی. میں نے سوچا کہ بات شاید مجھ سے آگے گزر گئی ہے، مجھے دوسرے لکھے ہوئے عالموں کی کتابیں ذرا پڑھنی چاہیے. آپ نے شاید وکلف ایسنگ کے کا نام سنا ہو، اردو میں لکھتے ہیں. ہاں جی، تسلیث فی التوحید انہوں نے لکھی. ایک بھائی نے خدائے ثالوث لکھی، اور برکت اللہ کا نام آپ نے سنا ہوگا، انہوں نے بھی وضاحت کرنے کی کوشش کی تسلیث کی اپنے وہ ہنرحال کے مطابق. عزیزوں، میں جتنا پڑھتا گیا میں الجھتا گیا. میرا دل اور میرا دماغ کسی ایک بات پر نہیں ٹکتا تھا کیونکہ کوئی بات بھی جمتی نہیں تھی. جب میں نے وکلف ایسنگ صاحب کی کتاب پڑھی، اس میں لکھا ہوا تھا کہ خدا کا ایک جوہر ہے اور اس کی 3 شخصیتیں ہیں، اور خدا ٹیم کی مانند کام کرتا ہے. کس کی مانند جی؟ تو اگر کوئی ٹیم کی مانند کام کر رہا ہو تو پھر ایک ہوتا ہے. یہ تو خدا کے بارے میں جملہ ہی غلط ہے. خدا ٹیم تو نہیں ہے. مسئلہ تو یہ پیدا ہو جائے گا اگر ٹیم ہے تو پھر کس کی ٹیم ہے؟ ٹھیک ہے، وہ تو یہ کہنے کی کوشش کرتے ہیں کہ خدا نے نجات کا جو کام کیا ہے وہ ٹیم کی صورت میں کام کیا ہے. لیکن ان تمام باتوں پر میں قطعی متفق نہیں تھا، اور انہوں نے یہ کہا کہ خدا کی جو وحدت ہے وہ باہمی محبت کی وجہ ہے. خدا کی وحدت جو ہے کہاں پائی جاتی ہے؟ باہمی محبت میں پائی جاتی ہے. یہ ساری باتیں مجھے الجھاتی چلی گئی، اور جب تک میں خود نہیں جانتا میں اپنے عزیز دوستوں کو کیا پیار کر سکتا ہوں. وہ تو اسی جگہ مجھے پکڑ لیں گے. عزیزوں، میں سمجھنے لگا کہ کچھ گڑبڑ ہے.
لیکن مجھ میں ہمت نہیں تھی، کیونکہ میں سمجھتا تھا کہ پوری کلیسیائیں تثلیث کو مانتی ہیں. مجھے یہ علم نہیں تھا کہ دوسرے مسیحی لوگ بھی ہیں جو تثلیث کو نہیں مانتے. میں نے سوچا کہ اگر کسی سے میں نے بات کی تو لوگ میرے پیچھے پڑ جائیں گے اور وہ کہیں گے کہ یہ آفتاب جو ہے یہ بدعتی ہے. میں نے ہسٹری میں بدعتیوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کیا جاتا تھا سارا پڑا ہوا تھا. میں سوچتا تھا او یہ حشر میرا بھی ہوگا، لہذا چپ کر جاؤ. میں کسی سے بات ہی نہیں کرتا تھا تثلیث پر. ایک دن ایک بھائی نیا میرا دوست بنا تھا، یہاں سے کراچی سے گیا ہوا تھا. اس کا نام پاسٹر جوید جارج ہے. وہ میرا بہت عزیز ہے دوست جو راولپنڈی ہے. وہ مجھے وزٹ کرنے آیا کلیسیا میں. ایک دن میسج دیتے ہوئے اس نے مجھے سنا تھا، تو اس کے بعد وہ مجھے ملنے آ گئے. تو پہلی دفعہ وہ آیا تھا تو ہم باتیں کرنے لگے. پتہ نہیں کس طرح یہ ٹاپک تثلیث کا چھڑ گیا ہوگا. تو مجھے محسوس ہوا کہ یہ آدمی تھوڑا سا ڈفرنٹ لگتا ہے، تھوڑا اوپن ہے، تو چلے اس کے ساتھ تھوڑا اپنے خدشے کا اظہار کرتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ اس کے ساتھ خدشہ اظہار کرنے کی وجہ سے مجھے یہ بدعتی نہیں گئے گا. تو میں نے اس کے ساتھ اظہار کیا. میں نے کہا کہ مجھے یہ کچھ بات جو ہے نا بنتی نہیں نظر آتی، اور دوسرا میرا خیال کچھ اس کے بارے میں ذرا مختلف ہوتا جاتا ہے. تو اس نے کہا کہ جی آپ بتائیں کہ آپ کیا سمجھ رہے ہیں. تو میں نے کہا کہ مجھے یوں لگتا ہے کہ خدا کو 3 شخص نہیں کہنا چاہیے، کہنا چاہیے کہ خدا ایک ہے، اس میں ڈائمینشن 3 ہے. میں ابھی تک تثلیث پر ہی اٹکا ہوا تھا نا، جو میں سوچا کہ خدا میں ڈائمینشن 3 ہے. پھر میں سوچنے لگا کہ خدا کو بلڈنگ کے مانند ہے جس کی ڈائمینشن ہے. کیوں جی بھائیو، ڈائمینشن تو بلڈنگ کی ہوتی ہے نا. تو میں نے سوچا کہ یہ لفظ بھی ٹھیک نہیں ہے، اس کے ساتھ فلاسفیکل لگاتے ہیں تاکہ بلڈنگ سے ڈفرنٹ ہو جائے. تو میں نے کہا کہ خدا 3 فلاسفیکل ڈائمینشن ہے. ٹھیک ہے، اچھا بات پھر بھی نہیں جم رہی تھی. اب ڈائمینشنز تو الائف نہیں ہوتی تینوں کی تینوں. خدا میں تو تینوں اقنوم جو ہے وہ الائف ہے. تو بہرحال بات ساری الجھتی گئی. یہ ان خدشات کا اظہار میں اپنے دوست کے ساتھ کرنے لگا. اس نے کہا کہ بھائی جی آپ کے خیالات جو ہے نا وہ ون نیس کی طرف جا رہے ہیں. خدا کی تعریف ہو. ہاللیلویا. اب ون نیس میرے لیے پہلے ہی دفعہ لفظ تھا، میں نے سنا، میں نے اس سے پہلے لفظ ہی نہیں سنا تھا. میں نے کہا بھائی جی وہ ون نیس کیا ہوتی ہے. اس نے کہا کہ وہ ایسی کلیسیاں ہیں جو خدا کو واحد مانتی ہیں، وہ تثلیث کو نہیں مانتی. میں نے کہا اچھا. تو میں سوچنے لگا کہ بات اب یہ بھائی جائے گا نا گھر اپنے، تو میں انٹرنیٹ پر جاؤں گا اور میں ون نیس پر ڈھونڈ کے لاؤں گا کہ ون نیس کیا ہے. اور ایسا ہی ہوا. بھائی نے اس سے زیادہ میرے ساتھ بات نہیں کی. اس نے کہا کہ یہ ون نیس ہوتی ہے. تو چلو ٹھیک ہے. میں انٹرنیٹ پہ چلا گیا. وہاں پہ میں نے ون نیس کے بارے میں کافی سارے مضامین ڈھونڈے. میں پڑھنے لگا. عزیزو جیسے جیسے میں پڑھتا گیا میں کلیئر ہوتا گیا، میرے خیالات واضح ہوتے گئے اور میں خدا کی پہچان میں زیادہ قریب آتا گیا. اور مجھے پتا چلنے لگا کہ تثلیث درست نہیں ہے. کیا ہوا؟ کچھ عرصہ کے بعد اس میں ڈیوڈ کے برنارڈ کا بھی کی بک بھی شامل تھی جو میں نے ڈاؤن لوڈ کی تھی. کچھ عرصہ کے بعد جب مجھے یقین ہو گیا کہ میں تثلیثی نہیں ہوں، ٹرینٹی بلیور نہیں ہوں، میں ون نیس بلیور ہوں، تو میں نے ادھر اعلان کیا اور ایک پمفلٹ چھوٹا سا ہم نے فوٹو اسٹیٹ کر کے نکالا کہ اس میں ہی پہلی دفعہ ہم نے حقیقی تثلیث لکھا تھا. اصل میں ہم لکھنا چاہتے تھے حقیقت تثلیث کیا ہے. تو یہ وہی میرا دوست جو پاسٹر جوید جارج ہے، اس نے اور میں نے فیصلہ کیا کہ ہم لکھتے ہیں پمفلٹ پہ حقیقت تثلیث کیا ہے. یہ رات کو ہم نے فیصلہ کیا، لیکن صبح جب میں خود ہی بناتا ہوں وہ پمفلٹس، اردو میں لکھتا ہوں، تو جب میں وہ لکھنے لگا تو میں نے سوچا کہ اگر میں نے لکھ دیا کہ حقیقت تثلیث کیا ہے تو تثلیث والے تو آئیں گے. تو بس اسی جگہ میں نے حقیقی تثلیث لکھ دیا. ٹھیک ہے، حقیقی تثلیث.
जब आंखें खुल जाती हैं तो फिर पता चल जाता है कि हकीकत तसलीस क्या है, हकीकी तसलीस क्या है, वहदत क्या है। और उसके बाद मुझे मालूम नहीं था कि रावलपिंडी में कोई वहदत को मानने वाली कलीसिया है। मेरे दोस्त पास्टर रियाज चौहान भाई आ गए, ये उस वक्त तसलीसी थे। जोड़ीदार भाई के लिए तालियां, ये भी मानना तो मेरे बहुत अजीज दोस्त हैं, बहुत प्यारे खुदा के खादम हैं। मैंने इनको कहा कि भाई मैं तो वननेस हो गया हूं, मुझे बताओ कोई पिंडी में वननेस चर्च है? इन्होंने कहा कि जी हाँ है, वो पास्टर परवेज खालिद साहब का। तो मैंने कहा जी उनका नंबर है, मोबाइल नंबर? इन्होंने कहा जी है। मैं कहा जी उनसे मुझे नंबर दे, मैं बात करूं। मैंने उसी वक्त पास्टर परवेज खालिद साहब को रिंग किया और वो कहीं बाहर थे, इस्लामाबाद से। तो मैंने उन्हें कहा कि जी ये मेरा तारुफ है, ये मेरा नाम है, मैं आपसे जरा तसलीस के बारे में सीखना चाहता हूं। उन्होंने समझा कि ये कोई सर फिरा आदमी लगता है, क्योंकि पहली दफा ये बात कर रहा है, इसके साथ तारुफ ही कोई नहीं है। तो फिर उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, आप मेरे घर आ गए। मैं उनके घर गया तो उन्होंने मुझे कहा कि भाई जी आप तसलीस के बारे में क्यों सीखना चाहते हैं? मैंने कहा पास्टर साहब आपने तो बैठते ही ऐसी बात कर दी है कि मेरा दिल करता है मैं आगे बात ना करूं। यूं लगता है कि जाते आपको मुझ पे शक है। उन्होंने कहा नहीं नहीं, मैं मकसद पूछना चाहता हूं, क्योंकि तसलीस को सीखने के लिए पीछे कई मकासद होते हैं। मैंने कहा जी मेरा कोई मकसद नहीं है, मैंने जो सीखना था मैं सीख चुका हूं, मैं अब तसलीस के बारे में और कुछ सीखने की गुंजाइश नहीं है। मैं खुदा वाहद को मान चुका हूं, खुदा एक ही शख्स है। पास्टर साहब बहुत खुश हो गए और उन्होंने कहा भाई जी आप तो बड़े खुशकिस्मत हैं, आप बड़ी जल्दी इधर आ गए रास्ते पर। मैं तो खुद बड़े चक्कर खा के आया हूं, वो भी चर्च ऑफ पाकिस्तान के थे पहले। तो मैंने कहा जी ठीक है, शायद आप मुझे खुशकिस्मत समझ रहे हैं, लेकिन मेरी 43 साल उम्र हो गई है, मैं भी काफी चक्कर खा कर आया हूं, इतनी जल्दी मैं नहीं आ गया। बहरहाल ये हमारी बातें थी जो हम एक दूसरे से खुशी के साथ शेयर कर रहे थे। तो उन्होंने मुझे ली स्टोन किंग की कैसेट्स दी, शायद आपने, बहुत बड़ा खादम जिसे आपने सुना हो। मैंने उस जैसा खादम नहीं देखा। जब मैंने उन 6 कैसेट्स थी मेरे पास, मैंने देखा, मैं रूह कुदस से भर गया। मैंने खुदा से कहा खुदावंद अगर मथा देना है तो ली स्टोन किंग जैसा दे। हालेलुया। मुझे भी दूसरों को भी। जब वो कलाम करता है खुदा के रूह की हजूरी छा गई और मेरा दिल और भी ज्यादा उधर कर गया और मैं वननेस में और ज्यादा आता गया। और इस तरह फिर मैंने यूनाइटेड पेंटिकॉस्टल चर्च को, अपना यूपीसी को ज्वाइन किया और इस तरह मैं वननेस बिलीवर हो खुदा के नाम की तमजीद हो। अभी गवाही में मैं वो सारे प्रोसेस को छोड़ गया हूं जो तालीमी है, लेकिन मैं आपको एक बात तालीमी बातों को शुरू करने से पहले कहना चाहता हूं। मैं इधर कोई स्कॉलरली प्रेजेंटेशन देने नहीं आया हूं, यह बात नोट कर ले। किसी के ज़हन में अगर बात है कि मैं इधर स्कॉलरली प्रेजेंटेशन दे रहा हूं, नो, मैं इधर खुदावंद यीशु मसीह के नाम की गवाही देने आया हूं कि उसने मुझे कैसे तब्दील किया है। हालेलुया। गवाही और प्रेजेंटेशन में जमीन आसमान का फर्क है। पढ़ी हुई बातें और तजर्बे में आई हुई बातें एक नहीं हो सकती। इसलिए आप मुझे कतई तौर पर कोई स्कॉलर ना समझे, कतई तौर पर यह ना समझे कि मैं ऐसी प्रेजेंटेशन दे रहा हूं जो किसी को अपोज कर रही है। नहीं, खुदावंद यीशु मसीह ने मेरी आंखें खोली हैं। मैं सिर्फ ये जानता हूं कि मैं पहले अंधा था, अब देखता हूं, और यही मेरी दुआई है। हालेलुया।
अभी हम मजमून की तरफ आते हैं। ये जो आप नीचे देख रहे हैं, इसे हमने अपनी कलीसियाओं में जब से हम दिलचस्पी लेने लगे, बचपन से हम सीखते हैं कि तसलीस इस तरह है। एक तकोन बनाई जाती है जिसमें दरमियान में खुदा लिखा जाता है, ऊपर बाप लिखा जाता है, दाएं तरफ रूहुल कुदस और बाएं तरफ बेटा लिखा जाता है। और यह कहा जाता है कि बाप एक शख्स है, बेटा एक शख्स है, रूहुल कुदस एक शख्स है, और ये तीनों मिलकर एक खुदा है। और बाप जो है वो एक मुकम्मल शख्स है, बेटा एक मुकम्मल शख्स है, रूहुल कुदस एक मुकम्मल शख्स है। बाप बेटा नहीं है, बेटा बाप नहीं है। ये मैं तसलीस बयान कर रहा हूं भाई। रूहुल कुदस बाप नहीं है, रूहुल कुदस बेटा नहीं है, और बेटा रूहुल कुदस नहीं है। दूसरी तरफ बाप खुदा है, बेटा खुदा है, रूहुल कुदस खुदा है। तसलीस में पहले क्यों बयान कर रहा हूं? इसलिए कि हमारे बहुत सारे तसलीसी भाइयों को यह नहीं पता होता कि तसलीस है क्या, तो फिर गलत किस्म की अड़ी लगाते हैं, इसलिए मैं बयान कर रहा हूं। मेरे पास एक फैसलाबाद से पास्टर आए, उनका नाम खुर्शीद बशीर था। जब वो मेरे साथ बातें कर रहे थे तो मैंने उन्हें कहा, जी भाई जी मैं आपको अप्रिशिएट करता हूं। कहते क्यों? मैं कहा आप तसलीसी हैं, लेकिन खुदा का शुक्र है कम से कम तसलीस तो समझते हो पूरी। बहुत सारे तसलीसी पास्टर हैं जो तसलीस को भी नहीं समझते। भाई जिसे मानते हो उसे पहले समझ लो, ठीक है? अब ये तीनों बैक वक्त तीन अलग अलग और मुकम्मल अशखास हैं, और इसके बावजूद एक खुदा है। ऊपर अच्छा ये मैं बयान कर दूं, तसलीस में यह माना जाता है कि बाप मुजस्सम नहीं हुआ, रूहुल कुदस मुजस्सम नहीं है, बेटा मुजस्सम है। ठीक है, यह बात जरा ज़हन में रखें। मसलूब बेटा हुआ है, डेथ बेटे की हुई है, कब्र में से बेटा जी उठा। ठीक है, और भाइयों इस पॉइंट पर मैं एक बात कहता चलूं कि कुलसियों 2:9 में लिखा है कि खुदा की सारी मामूल, सारी अलूहियत उसमें मुजस्सम हुई है। कितनी सारी? इसमें क्या है? बाप ऊपर रह गया, बेटा और रूहुल कुदस दरमियान में रह गया, और बेटा ही मुजस्सम हुआ है। तो कलाम की नफी हो गई। क्यों जी? बाइबल निकाले, कुलसियों 2:9 कलाम की नफी होगी ना। सारी अलूहियत तो मामूल, सारी अलूहियत तो मुजस्सम नहीं हुई, फिर सिर्फ बेटा मुजस्सम हुआ है। ना बाप मुजस्सम है, ना रूहुल कुदस मुजस्सम है। पढ़े जरा निकाल लें। और उसके बाद ये ऊपर यूनानी में लिखा है, माया ऊसिया ट्रीस हाइपोस्टैसीज। ये दो जुमले जो मैंने आपके सामने लिखे हैं, ये तसलीस की बुनियाद है। ये हिप्पोलिटस द बिशप ऑफ पोंटस ने 200 AD में कहा, माया ऊसिया ट्रीस हाइपोस्टैसीज। दूसरा जुमला है उना सबस्टांशिया एक्ट प्लस पर्सोनाई।
یہ ٹرٹولین نے کہا، اس کا دور 150 سے 225 تک AD تک تھا۔ یہ دو جملے ہیں جو تثلیث کی ساری تعلیم کی بنیاد ہے۔ جنہوں نے تثلیث کی ہسٹری پڑھی ہے وہ اسے جانتے ہو۔ بھائی والا نکلا 2 باب 9 ہے۔ کیونکہ الوہیت کی ساری میموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے۔ الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے۔ تثلیث میں صرف تیسرا حصہ، 2 نہیں، ٹھیک ہے؟ باپ بھی مجسم نہیں اور رول قدس بھی مجسم نہیں۔ اور اگر یوحنا رسول کی انجیل میں آپ پڑھیں تو وہاں لکھا ہے، خداوند یسوع مسیح کہتا ہے باپ مجھ میں رہ کر کام کرتا ہے۔ باپ کہاں رہتا ہے جی؟ مجھ میں رہ کر۔ باپ تو بیٹے میں رہتا ہے۔ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ باپ مجسم نہیں ہے؟ لیکن ان تمام باتوں کو شروع کرنے سے پہلے چند ایک باتیں اور میں آپ سے کہوں۔ یہ بتائیں کہ بائبل مقدس میں لفظ تثلیث لکھا ہے؟ نہیں لکھا؟ سب ہاتھ کھڑے کریں۔ نہیں لکھا؟ ایک بات ڈیسائیڈڈ ہے کہ کلام مقدس میں لفظ تثلیث نہیں لکھا۔ دوسری بات، خداوند یسوع مسیح نے اپنے منہ سے لفظ تثلیث ادا کیا؟ نہیں۔ رسولوں نے اپنے منہ سے لفظ تثلیث ادا کیا؟ ہاں جی بھائیو ہاتھ کھڑا کریں، یہ تو سچائی ہے نا۔ رسولوں نے اپنے منہ سے لفظ تثلیث ادا نہیں کیا۔ رسولوں کے شاگردوں نے اپنے منہ سے لفظ تثلیث ادا کیا؟ پولی کارپ تک، آئرینیس تک کسی نے لفظ تثلیث ادا کیا؟ پھر اب مانتے کیوں بھائی؟ ہاں جی، جب بائبل میں نہیں تھا، جب خداوند یسوع مسیح نے نہیں کہا، جب رسولوں نے نہیں کہا، جب رسولوں کے رسولوں نے نہیں کہا، اور پولیکارپ کا شاگرد آئرینیس تھا، اس سے آگے ان کے شاگردوں نے نہیں کہا، تو ہمیں کس نے کہا بھائی؟ اس سے ایک اور اہم سوال، اگر خداوند یسوع مسیح، اگر رسولوں کے شاگرد اور ان کے شاگردوں کے شاگرد تثلیث کو نہیں مانتے تھے تو کیا وہ غلط تھے؟ کیوں جی بھائیو؟ کیوں بہنوں؟ وہ غلط نہیں تھے، پھر غلط کون ہے؟ غلط وہ ہیں جنہوں نے بعد میں تعلیمی بنائے۔ کیوں جی؟ نہ یسوع غلط ہو سکتا ہے، نہ کلام غلط ہو سکتا ہے، نہ شاگرد غلط ہو سکتے ہیں۔ ہم شاگردوں کی بنیاد پر کھڑے ہیں۔ کن کی بنیاد پر؟ تو بھائیوں اس کو کیوں نہ مانے جس کو شاگرد مانتے تھے؟ میں نے خدا کا شکر ادا کیا پر نیکسٹ کلیسیاؤں کے لیے جنہوں نے شاگردوں کی تعلیم کو زندہ رکھا۔ ہاللیلویا! میرا دل خوشی سے بھر گیا جب میں جان گیا کہ خدا واحد ہے، وہی مجسم ہو کر بیٹا کہلایا ہے۔ اور اگر یہ باتیں مٹ جاتی تو آج ہم حقیقت تک نہ پہنچ سکتے۔ یہ سارا پھیرا جو ہے وہ ونس کلیسیا کو جاتا ہے، جو مارے کھا کر، جو قتل ہو کر اس سچائی کو بچاتے آئے ہیں جو رسولوں کا ایمان ہے۔ عزیزوں، میں اور آپ کوئی نہیں ہے، تمہاری کوئی حیثیت نہیں کلام کے لحاظ سے۔ یا تو خداوند یسوع مسیح کی مانے، یا رسولوں کی مانے، یا ان کے شاگردوں کی مانے، ٹھیک ہے؟ عالموں کی نہ مانو، عالموں کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں۔ اب 325 میں کیا ہوا؟
हिस्ट्री बड़ी दिलचस्प है, जरा गौर से सुनिएगा, बहुत दिलचस्प है। एक शख्स था जिसका नाम एरियस था, और इससे पहले मैं आपको बयान कर दूं कि अगर कोई कलीसिया में ये बातें जो मैं बयान कर रहा हूं तारीखी सफहात में ऑन रिकॉर्ड लिखी हुई है, मैं साबित कर सकता हूं। अगर कोई मुझे कहे कि मुझे लिखा हुआ दिखाओ, मैं दिखा सकता हूं। मैं पेपर्स डाउनलोड करके प्रिंट आउट लेकर साथ लेकर आया हूं। हालेलुया। ये मत समझे कि मैं अपनी तरफ से बात, मेरी कोई बात नहीं है, मैं सारी बातें जो है तारीख से कर रहा हूं और खुदा के कलाम से कर रहा हूं। कैथोलिक कलीसिया अपने रिकॉर्ड में लिखती है, कौन सी रोमन कैथोलिक, कि पहले अगर कोई तसलीस का नाम लेता था कलीसिया से खारिज कर दिया जाता, क्यों जी, खारिज कर दिया जाता। बाद में तसलीस वाले सच्चे हो गए और वांडस वालों को झूठा कहना शुरू कर दिया, और ये 325 के बाद हुआ। अगर कोई शख्स ये दिखा सकता है कि 325 से पहले कलीसिया तसलीस को मानती थी, तो हम इस बात पर गौर करने को तैयार हैं। लेकिन अगर उसके पास हिस्ट्री नहीं है, आलम है, तो आलमों को हम नहीं मानते, हम खुदा के कलाम को मानते, मैं अपने आप को भी नहीं मानता। ठीक है। क्या हुआ कि एरियस नाम एक शख्स था जिसने ये बिदअत निकाली और कहा कि खुदावन यीशु मसीह खालक नहीं मखलूक है। तो इस पर बहस शुरू हुई। अलेक्जेंड्रिया में वो शख्स बिशप था, उसने ये बात निकाली, तो दूसरे जो बिशप्स हैं वो मुतहरक हुए और लोगों को ये खदशा लगने लगा कि ये बिदअत जो है पूरी कलीसिया को खराब ना करे। कॉन्स्टेंटीन बादशाह उस वक्त तक मसीही हो चुका था, उसने ये ऐलान करवाया कि तमाम बिशप्स जो हैं वो इकट्ठे हो जाएं, और तकरीबन 300 से ज्यादा बिशप्स थे, लगभग 306। ठीक है जी, वो सब इकट्ठे हो गए और करीब 2 महीने या इससे कमोबेश तक मीटिंग जारी रही। उसमें एक शख्स एथेनेशियस था। मैं जब तस्लीस को मानता था, मैं एथेनेशियस का बहुत दीवाना था। भाइयों, अगर आप जानते हैं एथेनेशियस को, हाँ जी, एथेनेशियस वो शख्स था जिसने 300 बिशप्स के सामने तस्लीस का अकीदा पेश किया। और हिस्ट्री में मुझे एक बात पढ़कर हैरत हुई कि वहां लिखा है कि एथेनेशियस की स्पीच बहुत अच्छी थी, इसलिए सारे बिशप मान गए। यह हिस्ट्री में लिखा हुआ, स्पीच बहुत अच्छी थी। स्पीच तो पॉलिटिशियंस की बहुत अच्छी होती है, तो फिर उनकी बात मान लें। लिहाजा ये बात वाज़ेह है कि कोई तालीमी या खुदा के कलाम की बुनियादें नहीं थी, इसके पीछे भी हिस्ट्री है। और वो हिस्ट्री क्या थी कि अजीजों, तस्लीस मसीहत के साथ शुरू नहीं होती। तस्लीस को मसीहत ने शुरू नहीं किया, तस्लीस को बाबल ने शुरू किया। इससे पहले कि मसीही दुनिया में थे, तस्लीस स्वाय इसराइल को के तमाम दुनिया में मानी जाती थी। और वो तस्लीस किसकी थी? नमरूद, उसकी बीवी इस्तारात, उसका बेटा तमूज। और यही तस्लीस बाकी दुनिया में मुख्तलिफ नामों से मानी जाती है। अब बादशाह के सामने यह मसला था कि कलीसिया को कैसे संभाले, और उन लोगों को जो तस्लीस को मानते हैं, खुदाए वाहिद को नहीं मानते, उनको कैसे संभाले। क्यों कि मसीही ईमान को दूसरे लोग कबूल नहीं करते थे जो रोमी थे, और वो तादाद में मसीहों से कहीं ज्यादा थे। अब कुलिया ये निकाला गया कि किसी तरीके से दोनों के ईमान में ममासलत पैदा की जाए। भाइयों, जरा गौर करें कि दोनों के ईमान में, रोमियों और मसीहों के ईमान में ममासलत पैदा की जाए, ताकि यूं पता चले कि इको एक ही जैसे हैं दोनों।
ٹھیک ہے؟ تو انہوں نے کلام میں سے باپ اور بیٹا اور روح القدس لیا اور اس کی تثلیث بنا ڈالی. تثلیث پہلے ہی موجود تھی، صرف نام تبدیل کیے گئے. نمرود باپ ہی تھا، اس کی جگہ پر باپ لکھا گیا. تموز بیٹا ہی تھا، اس کی جگہ پر تموز کی جگہ پر بیٹا لکھا گیا. اور روح القدس جو اشتہارات کی جگہ پر لکھی گئی. اور درمیان میں تکون کے درمیان میں جہاں سورج دیوتا لکھا جاتا تھا یا سن گاڈ لکھا جاتا تھا، وہاں پر خدا لکھ دیا گیا. مسیحی تثلیث تیار ہو گئی. ان کو یہ بات ثابت ہو گئی کہ ہمارا ایمان بھی دوسروں جیسا ہے.